پاکستان میں چینی زبان و ادب کی ترویج کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ وزیر اعظم چینی زبان کے عالمی دن پر اپنے پیغام میں وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ چینی زبان ہزاروں سال پرانی چینی ثقافت کی ترجمان زبان ہے۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ دہائیوں میں چین نے اپنی معاشی ترقی سے دنیا بھر میں اپنا لوہا منوایا ہے۔ چینی ثقافت اور چینی زبان دنیا بھر میں تیزی کے ساتھ مقبول ہو رہی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ اس میں کوئی شک نہیں، چینی زبان دنیا بھر میں رابطے کی بڑی زبان بن چکی ہے۔ اقوام متحدہ بھی چینی زبان کو رابطے کی آفیشیل زبانوں میں شامل کر چکا۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ سی پیک کے باعث پاک چین معاشی اور ثقافتی تعلقات تیزی سے فروغ پا رہے ہیں۔ پاکستان میں چینی زبان سیکھنے والوں کی تعداد تیزی سے بڑھ رہی ہے۔